نواز شریف کے بھائی کے انتقال پر تعزیت کے لیے جانا چاہتا تھا، غیر سیاسی قوتوں کو خوش کرنے کے لیے نواز شریف نے مجھ سے ملنے سے انکار کر دیا۔ آصف زرداری کا شکوہ، کہا کسی ایک شخص کو بچانے کے لیے کیسا گرینڈ ڈائیلاگ، عدالت نے فیصلہ کر دیا ہے تو نواز شریف مان کیوں نہیں لیتے، ان کی سوچ میں نہیں تو جمہوریت نہیں خطرناک ہے۔ آصف زرداری نے اعتزاز کو اپنی آواز قرار دے دیا۔ عزیزیا سٹیل مل کیسے بنی؟ مریم نواز کا لندن فلیٹ سے کیا تعلق ہے؟ نیب کی ٹیم شریف فیملی سے پوچھ گچھ کے لیے لاہور میں موجود، شریف خاندان طلبی کے باوجود پیش نہ ہوا۔ معروف قانوندان خواجہ حارث کی رائبنڈ میں سابق وزیر اعظم سے ملاقات، کہتے ہیں فی الحال نیب کیسز میں شریف فیملی کا وکیل نہیں ہوں۔ اسحاق ڈار اور طارق شفیع بھی آج طلب۔ اسحاق ڈار کے احساسوں کی تفصیلات کے لیے نیب کا محکمہ ایکسائز کو خط، محکمہ ایکسائز نے گاڑیوں سمیت جائیداد کی تفصیلات اکٹھی کرنا شروع کر دی۔ 21 اگست تک تفصیلات احتساب بیرو کو فراہم کی جائیں گی۔ مشرف دور میں بننے والے نیب پر اعتماد نہیں، اسے انتقامی ادارہ تصور کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان کی گفتگو۔ کہا نا اہلی کا فیصلہ دینے والا بینچ ہی نگرانی کرے گا تو فیصلہ کیسے ہوگا؟ پی ٹی آئی کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں۔ لاہور NA 120 میں سیاسی ماحول گرم، راج گڑھ میں نون اور جنون آمنے سامنے آ گئے، ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی۔ عوامی تحریک نے کلثوم نواز کے کاغذات نامزدگی کی منظوری کا فیصلہ اپیلیٹ ٹرائبیونل میں چیلنج کر دیا۔ پاکستان اور افغانستان سے متعلق امریکی پالیسی پر جائزہ اجلاس آج ٹرمپ کی زیر صدارت ہوگا۔ اجلاس کے بعد امریکہ کی پاکستان پالیسی کا اعلان متوقع۔ نئی پالیسی پر بات چیت کے لیے وزیر خارجہ خواجہ آصف کی رواں ماہ کے آخر میں امریکہ روانگی کا امکان۔ پاکستان کا ہر شہری 94,890 روپے کا مقروض، 5 سال میں 298 بھارتیوں کو پاکستانی شہریت دی۔ قومی اسمبلی میں وزارت داخلہ نے اعداد و شمار پیش کر دیے، کیا وزارت داخلہ بتائے گی شہریت کسے اور کیوں دی؟ قصور میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہیپاٹائٹس فلٹر ٹینک کا افتتاح کر دیا، کہتے ہیں ہیپاٹائٹس کے مریضوں کے علاج معالجے میں کوئی مشکل نہیں آنے دیں گے۔ خیبر پختونخوا میں ڈینگی کے وار، پشاور میں متاثرہ افراد کی تعداد 700 سے بڑھ گئی، 130 افراد اسپتالوں میں زیر علاج۔ تہکال میں عوام کا احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت ڈینگی کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات نہیں کر رہی۔ اسپین میں دوسرے حملے کی کوشش کرنے والے 5 حملہ آور مارے گئے، بارسلونا میں دہشت گرد حملے میں 13 افراد کی ہلاکت کے بعد فضا سوگوار، گرفتاریاں جاری، سوگ میں آئیفل ٹاور اندھیرے میں نہا گیا۔ سیب کے جوس میں کتنا سیب ہوگا، آم کے جوس میں کتنا آم؟ فوڈ اتھارٹی نے تمام جوس برانڈز کو حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق جوس بنانے کی ہدایت کر دی، 25 ستمبر تک معیار بہتر نہ بنایا تو کارروائی ہوگی۔
वजन 291 किलो, खुराक देसी घी और मुरब्बे। जी फैसलाबाद में बलोच के चर्चे, बकरों का मुकाबला हुस्न जीत लिया। छतरों के मुकाबले में पहला इनाम 180 किलो वजनी छतरे ने अपने नाम किया।